بسم اللہ الرحمن الرحیم وصلی اللہ علی نبی کریم رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. آج میں 7 جولائی 2018 آج میں ایک آیت کو لے کر سوچ رہا تھا تو کچھ باتیں ذہن میں آئیں, اسی کے بارے میں انشاءاللہ کچھ عرض کر رہا ہے. پہلے آپ اس آیت کو سنیے, اس کا ترجمہ سنیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَكَأَيِّن مِّن نَّبِيٍّ قَاتَلَ مَعَهُ رِبِّيُّونَ كَثِيرٌ فَمَا وَهَنُوا لِمَا أَصَابَهُمْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ وَمَا ضَعُفُوا وَمَا اسْتَكَانُوا وَاللَّهُ يُحِبُّ الصَّابِرِينَ. سورہ آل عمران چیپٹر نمبر 3 ورس نمبر 146. اور کتنے نبی ہیں جن کے ساتھ ہو کر بہت سے اللہ والوں نے جنگ کی, اللہ کی راہ میں جو مصیبتیں ان پر پڑیں ان سے وہ نہ پست ہمت ہوئے, نہ انہوں نے کمزوری دکھائی اور نہ وہ دبے, اور اللہ صبر کرنے والوں کو دوست رکھتا ہے. ہاؤ مینی اے پروفٹ ہیز فاٹ وتھ مینی ڈیواٹ مین الانگ سائڈ ہم, دے ڈڈ ناٹ لوز ہارٹ ڈسپائٹ آل دیٹ دے ہیڈ ٹو سفر ان گاڈس پاتھ. They neither weakened nor yielded. God loves the patient. دیکھیے اس میں جو شبد ہے وہ یہ ہے کہ قاتل قائم من نبین قاتل, یعنی بہت سے نبیوں نے قتال کیا. تو دیکھیے قرآن یہاں پر ایک تاریخ کی بات کو ریفر کر رہا ہے. تو فطری طور پر میں نے سوچا کہ ایسا تو کوئی نبی نہیں سوائے رسول اللہ کے, تو ایک نبی کی بات ہی نہیں ہے. اگر یہ ہوتا کہ ایک نبی نے قتال کیا تب تو آپ کہتے ہیں کہ رسول اللہ کی بات ہے, کیونکہ وہاں تو ہے کہ کتنے ہی نبی. تو آپ کس تاریخ سے اس بات کا پروف دیں گے کہ بہت سے نبیوں نے قتال کیا؟ وہ تو کہیں ہے نہیں, نہ قرآن میں ہے نہ ہسٹری میں. اس لیے دیکھیے یہاں قاتلہ کے معنی ہیں جاہدہ. یہ اسلوب ہے ہر زبان میں. مثلاً انڈیا میں اکثر ہمارے لیڈر بولتے ہیں کہ ہماری لڑائی کرپشن سے ہے, ہماری لڑائی فرقہ پرستی سے ہے, ہماری لڑائی اس سے ہے اس سے. تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ بندوق لے کے لڑنا, نہیں, اس کا مطلب کہ بھرپور کوشش کرنا, اسٹرگل کرنا, یہ مطلب ہوتا ہے. تو اس آیت میں جس واقعے کا ذکر ہے وہ قتال نہیں ہے بلکہ اسٹرگل ہے, ورنہ آیت کا کوئی مطلب ہی نہیں بنے گا. دوسری بات میری سمجھ میں آئی کہ یہ جو ہے فما وہنو ما اصابوں فی سبیل اللہ وما ضعفوا ما استکانوا,
ان تینوں لفظوں کو بتائیے, صرف تین لفظ. فما وهنوا لما اصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا. ان سے نہ وہ پست ہمت ہوئے, نہ انہوں نے کمزوری دکھائی اور نہ وہ دبے. یہاں بھی دیکھیے, اس سے مراد یہ نہیں کہ تلوار چلائی, نہیں, تلوار چلانی, بلکہ یہ ہے کہ بس ہمت نہیں ہوئی, بے صبری نہیں دکھائی, یہ مطلب ہے اس کا. پھر اس میں سوچتے ہوئے میری سمجھ میں آیا کہ یہ معاملہ ہے پروسیس کا معاملہ ہے, قتال کا معاملہ نہیں ہے. اللہ تعالیٰ کا جو نظام ہے اس میں ہر چیز پروسیس کے روپ میں عمل میں آتی ہے. جیسے درخت میں پھل نکلتا ہے تو کیا ادھر بیج بویا ادھر پھل نکلا ہے؟ ایک لمبا پروسیس چلتا ہے تب ایک درخت میں پھل لگتا ہے. ایسی ہے ہر چیز. تو یہ جو انسان سے مطلوب ہے کہ وہ اللہ والا بنے, وہ ایک ڈیولپڈ پرسنالٹی بنے, اس کے اندر وہ صفتیں پیدا ہوں جو جنتی انسان کے لیے ہوتی ہیں, تزکیہ, تقویٰ وغیرہ. تو یہ ایک دن کی بات نہیں ہے, ایک پروسیس چلتا ہے زندگی میں, اس سے آدمی گزرتا ہے تو وہ یعنی ہفتوں مہینوں ہو سکتا ہے, بلکہ پوری لائف ہو سکتا ہے, تب جا کر کے انسان بنتا ہے. تو وہ جو پروسیس ہے یعنی اللہ کے کریشن پلان کے مطابق انسان کی ڈیولپمنٹ کے لیے جو پروسیس چلایا جائے, اس میں انسان کو صبر کے ساتھ حصہ لینا ہے تاکہ پروسیس اپنے اینڈ تک پہنچے, تو آپ اگر سوچیں, میں نے بھی سوچا ہے, تو زندگی میں بار بار ایسے واقعات پیش آتے ہیں کہ ہم ایک پروسیس گزرتے ہیں اور پروسیس اپنے اینڈ پہ جا کر کے رزلٹ دکھاتے ہیں, رزلٹ سامنے آتا ہے. یہ ہے مطلب اس کا. تو انسان بنتے ہیں ایک پروسیس کے تھرو, شخصیت بنتی ہے ایک پروسیس سے گزرنے کے بعد. اس پروسیس میں دیکھیے, کبھی سخت حالات آئیں گے, بلکہ اکثر آئیں گے. آج میں ایک بات سوچ رہا تھا کہ قرآن میں اور حدیث میں یہ بات بار بار کہی گئی ہے کہ اللہ آل ایمان کو ڈفیکلٹیز میں ڈالتا ہے. تو کیا اس کا میں سوچ رہا تھا کہ اس کا راز کیا ہے. دیکھیے, ڈفیکلٹیز سے آپ کی سینسیٹیوٹی بڑھتی ہے, یہ میں سمجھا. جب آپ کو اسٹرگل کرنا پڑے, آپ کو جب کچھ مشقت جھیلنا پڑے, کچھ تکلیف گزرے آپ کے اوپر, تو آپ کی سینسیٹیوٹی بڑھتی ہے. اور جب سینسیٹیوٹی بڑھتی ہے تو آپ کی عقل بڑھتی ہے, سوچ بڑھتی ہے. ڈائریکٹ تعلق ہے
انسان کی عقل کا سینسیٹیو سے. اگر انسان ایک انسان اگر یعنی سادہ حالات میں پیدا ہوا اور وہ جس کو کہتے ہیں کہ یو آر بورن ود سلور اسپون از ماؤتھ, تو اس کو کچھ گزرا نہیں, کچھ مصیبت پڑی نہیں اس کے اوپر, کوئی سخت حالات اس کو پیش نہیں آئے, تو اس کے اندر سینسیٹیوٹی نہیں ہوگی. تو سینسیٹیوٹی تو اس کے اندر عقل بھی نہیں ہوگا, جس کو کہتے ہیں گراسپ, باتوں کو پکڑنا. یعنی آپ کے آس پاس حالات گزریں گے, آپ کو طرح طرح کے ایکسپیرئنس پیش آئیں گے, لیکن اس میں جو نیکٹر ہے نصیحت کا, ڈیو ٹو انسنسیٹی آپ پکڑیں گے نہیں اس کو, آپ گزر جائیں گے. تو یہاں پر جنگ کی بات نہیں ہے, یہاں پر بات ہے کریشن پلان کی, کہ اللہ کے کریشن پلان کے مطابق یہ ہوتا ہی ہوتا ہے کہ طرح طرح کے حالات پیش آتے ہیں. کیونکہ دیکھیے ہر آدمی آزاد ہے, ہر آدمی اپنی دوڑ لگا رہا ہے, ہر آدمی کو کامیاب ہونا ہے, تو اس وجہ سے ہر آدمی سے کہیں نہ کہیں آپ کو ٹکراؤ ہوتا ہے, کہیں نہ کہیں آپ کو ٹھوکر لگتی ہے, کہیں نہ کہیں آپ کو کوئی معاملہ پیش آتا ہے. اس وقت آپ اگر صبر کر لیں, اس وقت اگر آپ اس کو برداشت کر لیں, تو کیا ہوگا, سینسیٹیوٹی بڑھے گی, آپ کے اندر سوچ جاگے گی. یعنی اگر آپ لڑنے لگیں تب تو نفرت آئے گی, لیکن نہ لڑیں. صبر کا مطلب کیا ہے, اس میں جو صبر کا لفظ آیا ہے, صبر کا مطلب یہ ہے کہ نیگیٹو رسپانس نہ دینا بلکہ پازیٹیو رسپانس دینا, صبر کا مطلب یہ ہے. جب کوئی صورتحال پیش آئے, جب کوئی پرابلم پیش آئے, تو آپ کا رسپانس جو ہے پازیٹیو ہو, نگیٹو نہ ہو. دیٹ از پیشنس, صبر. تو سب سے بڑی ویلو میں سمجھتا ہوں کہ یہی ہے. آج میں سوچ رہا تھا کہ انسان کو اس دنیا میں کیا بننا ہے, اس سے خالق کو کیا مطلوب ہے, کیا چاہتا ہے خالق. تو دو آیتیں مجھے یاد آئی. ایک آیت تو وہ ہے کہ والذین آمنوا اشد حبا للہ, کہ جو ایمان والے ہیں وہ اللہ سے بہت زیادہ محبت کرتے ہیں. اس معنی کہ یہ جو دین کا معاملہ ہے, اسلام کا معاملہ ہے, وہ یہ ہے کہ لوگوں کے اندر اللہ سے بہت زیادہ اٹیچمنٹ بڑھے, بہت زیادہ محبت بڑھے, بہت زیادہ تعلق بڑھے اللہ سے. تو یہ کیا جنگ کی حالت ہوگا, لڑائی بڑائی, آپ تلوار نکالیں ادھر سے بندوق نکلے تو تب ہوگا ایسا نہیں, ایک دم پیسفل ماحول حالات ہوگا. پیسفل حالات جیسے مثال کے طور پر دیکھیے, آپ نے صبح کو کچھ کھایا اور شام کو وہ ہضم ہو گیا, شام تک آپ سوچ رہے ہیں کہ یہ باڈی میں کیسے یہ واقعہ پیش آیا کہ میں نے کچھ ڈالا اور پھر وہ ہضم ہو گیا. آج میں سوچ رہا تھا
کہ اسی باڈی میں ایک بہت انوکھی چیز پیدا ہوتی ہے, وہ ہے ٹیئر, آنسو. باڈی آپ جانتے ہیں کہ آنسو کیا چیز ہے. آنسو باڈی کا پیورسٹ پروڈکشن ہے. آپ جانتے ہیں کہ باڈی میں بہت سی چیزیں ہوتی ہیں, پسینہ ہے, خون ہے, بہت چیزیں ہیں. اس میں سے یعنی بہت سے لکوڈ کی کئی قسمیں ہیں, اس میں سے پیورسٹ لکوڈ جو ہے وہ آنسو ہے, ٹیئر ہے. تو میں سوچنے لگا کہ کیسی عجیب چیز ہے, کیسے باڈی ہمارا ایسا کر پاتا ہے کہ ہماری باڈی کے اندر بہت ساری چیزیں ہیں جو پیور نہیں ہیں, اس میں سے باڈی کیسے نکالتا ہے ایک بہت ہی پیور چیز, اور پھر اس کا راستہ دیتا ہے کہ وہ آنکھ کے پاس آئے. تو میں نے سوچا کہ اگر فرض کیے کہ آنسو جو ہے پسینے کی طرح ہوتا, جسے پسینہ ہوتا ہے, یہ پیور نہ ہوتا تو ہماری آنکھیں خراب ہو جاتی, دیکھنے کی قابل نہ ہوتی, پسینہ نکلے آنسو کی جگہ پسینہ نکلے, خون نکلے, تو آنکھ کا کیا حال ہوگا. تو باڈی کے اندر کون سا میکانزم ہے, کون سی وہ انڈسٹری ہے جو خون کو الگ کر دیتی ہے, پسینے کو الگ کر دیتی ہے, اور کتنے سارے لکوڈ ہیں وہ الگ کر دیتی ہے. اور بہت ہی پیورسٹ لکوڈ یعنی آنسو وہ بناتی ہے, اور پھر اس کا چینلائز کرتی ہے کہ وہاں پہنچے جہاں اس کا تعلق آنکھ سے ہو. تو یہ سب باتیں جب سوچنے کے لیے کیا لڑائی کا حالات سوچ سکتے ہیں آپ, ان لڑائی ہو, جنگ ہو, نفرت ہو, تو آپ سوچ سکتے ہیں. یہ سب چیزوں کو سوچنے کے لیے بہت ہی زیادہ پیسفل حالات چاہیے, بہت زیادہ پیسفل حالات. تو اسلام یہ چاہتا ہے کہ اللہ کے انسان کے اندر اللہ سے محبت پیدا ہو, اس سے اللہ اس کا کنسرن بن جائے. تو یہ کب آئے گا, جب آپ سوچیں گے بہت زیادہ. تو وہ سوچنے کا جو پروسیس ہے وہ کب چلے گا, جب ماحول میں پیس ہو, پوری طرح پیس ہو. ذرا بھی اگر جھنجھٹ ہو, لڑائی ہو, تو یہ سب کام نہیں ہو سکتا. تو اس کے معنی کہ یہ جو لفظ آئے ہیں, یہ فوم وانو ماسابوں فیس بلّہ ہے ماضوف و مستقار, یہ ایک پروسیس کی بات ہے. تو ایک بہت ہی پیسفل پروسیس چلتا ہے آپ کی زندگی میں, بہت ہی زیادہ پیسفل پروسیس. تب آپ کے اندر پازیٹیو تھنکنگ آتی ہے, آپ کے اندر پیورٹی آتی ہے, پھر آپ کے اندر تزکیہ آتا ہے. تو آج میں یہ سوچ رہا تھا کہ اسلام اور پیس دو انٹیگرل پارٹ ہے. اسلام کا پیس جو ہے وہ اسلام کا انٹیگرل پارٹ ہے. ٹکراؤ سے کوئی تعلق ہی نہیں اسلام کا. تو میں سمجھتا ہوں کہ جس انسان کو یہ چاہیے کہ وہ اللہ کا قربت ملے, اس کو جنت ملے, اس کو فرشتوں کی
فرشتے اس کے ساتھ ہوں, یہ سب باتیں, تو اس کو بہت زیادہ پازیٹیو بننا پڑے گا, بہت زیادہ اس کو پیسفل بننا پڑے گا, تب اس کو یہ سب باتیں ان کی, تب وہ پرسنالٹی بنے گی جس کو جنت میں انٹری مل جائے. میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھ کو اور آپ کو توفیق دے کہ ہم اپنے آپ کو اس پروسیس میں ڈھالیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. مولانا, ابھی آپ نے کہا, یہ بہت ٹائم سے ہمارے دماغ میں کوئسچن ہے, وین یو سے دیٹ گاڈ تھروز مین ان ڈیفیکلٹیز, تو مولانا ہم ایسا کیوں ریفر کرتے ہیں گاڈ تھروز مین؟ انسان اپنی خود کی بیوقوفیوں سے ڈیفیکلٹیز اپنے اوپر لیتا ہے, اس میں خدا کیوں انسان کو ڈیفیکلٹیز میں ڈالتا ہے؟ ہاں تو وہ بھی اسی کا پروسیس کا حصہ ہے. میں میرا یہی تجربہ ہے کہ جب بھی میں کسی مشکل میں پڑتا ہوں, کوئی مجھے تکلیف پہنچتی ہے, کوئی مصیبت ہوتی ہے, تو ہر ایسے ایکسپیرئنس کے بعد میری تھنکنگ بڑھ جاتی ہے. یہ میرا زندگی بھر کا تجربہ ہے. تو جب نیچر کا پروسیس یہ ہے تو ہمیں صبر کے ساتھ اس کو ایکسیپٹ کرنا پڑے گا, کیونکہ دوسرا کوئی ہے ہی نہیں. صحیح بات ہے. مثلاً دیکھیے, میں ایسے لوگوں کے ساتھ رہا ہوں جو ایک دم اپنے حالات کے لحاظ سے بیش تھے, تو کوئی عقل کی بات نہیں کہہ پاتے تھے. وہ ہاں ہاں کرتے تھے, ہاں خوب کرتے تھے, لیکن کوئی عقل کی بات نہیں کہہ پاتے تھے. تو بس تجربے سے سمجھا ہوں کہ جب تک آدمی پر کچھ, جیسے ایک مرتبہ میں کسی فیکٹری میں گیا, وہاں سیب سے ایپل سے رس نکالا جا رہا تھا, جوس. تو ایک مرتبہ اس سے ایپل کو پاس کیا گیا تو کچھ رس نکلا, پھر دوبارہ ڈالا گیا تو اور رس نکلا. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہی انسان کے ساتھ بھی, جب تک دباؤ نہ ہو, جب تک کچھ دباؤ نہ ہو, آدمی کا جو آدمی کا جو مائنڈ ہے وہ جاگتا نہیں. اب یہ نیچر کا پروسیس کیا کیجیے گا آپ, اس کو سمجھنے کے لیے آپ آس پاس دیکھیے کہ جو آدمی ایسا ہو ملے آپ کو کہ اس کا کوئی پرابلم نہیں, بالکل جو کہتے ہیں چغم میں جیتا ہو, تو وہ ہلکی پھلکی باتیں کرے گا اور ہنسی مذاق کی باتیں کرے گا, ہوا کرے گا, عقل کی بات نہیں کہہ پائے گا. لیکن جو جیتا ہو اسٹرگل میں, ڈفیکلٹیز میں, تو وہ بولے گا تو کچھ نہ کچھ گہرائی ہوگی اس کی باتوں. سمجھتا ہوں کہ ایک پرانی سینگ ہے کہ اٹ از ناٹ ایز بٹ ایفرٹ, ناٹ فیسلٹی بٹ ڈفیکلٹی, دیٹ میکس مین. یہ بہت صحیح بات ہے مولانا. آج کے لیکچر میں جو آپ نے یہ بتایا کہ ایمان کا تقاضا خدا سے حب شدید ہے, اور اس کے لیے پیسفل ماحول مسٹ ہے,
مولانا یہ بہت ہی بیسک اور پوائنٹ ہے مولانا کہ کسی نے اس کو ہائی لائٹ نہیں کیا, اس کو فوکس نہیں کیا. جی مولانا, کسی نے بھی پیسفل ماحول کو ضروری قرار نہیں دیا خود ایمان کے لیے اور حب شدید کے لیے, جس کی وجہ سے لوگوں نے خدا سے حب شدید کو ہی محروم, جس سے وہ خدا سے حب شدید سے ہی محروم ہو گئے. دیکھیے بات یہ ہے کہ جس لا آف نیچر کے تحت دنیا بنی ہے, تو کسی بھی سماج میں آپ ہوں, ہر سماج میں, ہر کلیکٹیو لائف میں جھگڑا ہوگا, کشمکش ہوگی, ٹکراؤ ہوگا, یعنی دیٹ از یعنی مسٹ ان سوشل لائف. تو سوشل لائف میں جب آپ رہیں گے تو ان سب چیزوں سے آپ کو سابقہ پیش آئے گا. وہاں پر آپ کا ریسپانس اگر نگیٹو ہو جائے تو آپ کی ڈیولپمنٹ نہیں ہو سکتا, آپ کو پازیٹیو بننا پڑے گا, یعنی صبر کرنا پڑے گا اس کو, یعنی جو ہو رہا سماج کے اندر اس کو آپ بس دیکھا آپ نے تو دعا کر کے گزر جائیے, یہ نہیں کہ آپ خود بھی شامل ہو جائیں لڑائی میں. تو ماحول میں یا سوسائٹی میں لازماً پروووکیشن ہوگا, لیکن آپ کو پروووک نہیں ہونا ہے, تب جا کر آپ کے اندر اسپریچل یعنی پرسنالٹی ڈیولپ کرے گی.